बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमत llahi वबरकातुहू। शुक्र उस बाज़ात पाक का जिसने सेहत सलामती के साथ नवाजा, आफ़ियत और ईमान के साथ नवाजा। तो आज हम आपके साथ कुरान पाक की सूरतों के नाम और उनके मानियों मुतालिक जो है शेयर करेंगे। तो आप नेकी को फैलाकर बुराई को मिटाने का सबब बने। अल्लाह ताला की ज़ात अक़दस हमारी हर नेकी को कबूल फरमाए। तो चलें आए हम कुरान पाक की सूरतों के नाम भी देखते हैं और उनके मानियों मुतालिक भी देखते हैं। कुरान मजीद की सूरतों के अंदर सबसे पहली सूरत जो है वो सूरह फातिहा है। इसका मतलब है खोलने या शुरू करने वाली किताब की। तो नंबर 2 सूरतुल बक़रा, यानी इसका मतलब है गाय। नंबर 3 सूरह आल इमरान, इमरान की औलाद। नंबर 4 सूरह निसा, औरतें, यानी इसमें औरतों के लिए अहकाम है। नंबर 5 सूरह माइदा, दस्तरखान। नंबर 6 सूरह नाम, जानवर या मवेशी। नंबर 7 सूरह आराफ, बुलंदियाँ या दीवार का नाम। ये जन्नत और जहन्नम के बीच में होगी। नंबर 8 सूरह अनफाल, माले गनीमत के बारे में। तो नंबर 9 सूरह तौबा, यानी माफ़ी। नंबर 10 सूरह यूनुस, यानी नबी का नाम। नंबर 11 सूरह हूद, ये भी नबी का नाम है। तो कुरान पाक के अंदर सूरतों के जो नाम है ना वो अम्बिया के नाम पर भी रखी गई हैं। नंबर 12 सूरह यूसुफ, यानी नबी पाक के से पहले जो नबी आए हैं उनमें से हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के नाम पर भी एक सूरत का नाम रखा गया है, क्योंकि सूरह यूसुफ का उसमें यूसुफ अलैहिस्सलाम का उसमें वाक़या है। नंबर 13 सूरह राद, यानी बादल की गरज। नंबर 14 सूरह इब्राहीम, नबी का नाम है। नंबर 15 सूरह हिजर, एक मुकाम है। नंबर 16 सूरह नहल, यानी शहद की मक्खी। नंबर 17 सूरह बनी इसराइल, हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम के 12 बेटों के नाम पर, यानी बनी इसराइल। इसराइल जो था ना यकूब अलैहिस्सलाम का नाम था, तो इसलिए यानी यकूब अलैहिस्सलाम की औलाद या बेटे। नंबर 18 सूरह कहफ, यानी गार। नंबर 19 सूरह मरियम, हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम का नाम, हज़रत यानी ईसा अलैहिस्सलाम की जो वालदा थी। नंबर 20 सूरह तोहा, ये हरूफ तहज्जी हैं और इनको हरूफ मुक़त्तआत भी कहा जाता है। सूरत अम्बिया, ये सूरत नंबर जो है ये 21 है। इसका मतलब क्या है, पैगंबर। तो आगे है नंबर 22 सूरह हज, यानी ज़ियारत। नंबर 23 सूरत मुमिनून, यानी ईमान वाले। नंबर 24 सूरह नूर, यानी रोशनी। नंबर 25 सूरह फुरक़ान, यानी हक़ व बातिल में फ़र्क करने वाले। नंबर 26 सूरह शुअरा, यानी शायर। नंबर 27 सूरह नमल, यानी चूंटी, यानी जिसमें चूंटी का वाक़या था। तो नंबर 28 सूरह क़सस, यानी जिसमें अम्बिया के किस्से बयान हुए हैं। नंबर 29 सूरह अनकबूत, मकड़ी, यानी जो जाला बुनने वाली मकड़ी होती है वो। नंबर 30 सूरह रूम, यानी ये रूम मुल्क का नाम है। नंबर 31 सूरह लुक़मान, एक साले बुज़ुर्ग जिसे हकीम लुक़मान कहते हैं। नंबर 32 सूरह सजदा, जिसे सजदा करना। तो नंबर 33 सूरह अहज़ाब, यानी ग्रोह या जंग। नंबर 34 सूरह सबा, ये कौम है। नंबर 35 सूरह फातिर, यानी पैदा करने वाला। नंबर 36 सूरह यासीन, ये रसूल का लक़ब है, ये हरूफ मुक़त्तआत में से भी है। नंबर 37 सूरह सौफ़ात, यानी सफ़ बस्ता। नंबर 38 सूरह सौद, ये हरूफ मुक़त्तआत में से भी हरूफ तहज्जी भी है। और नंबर 39 सूरह ज़ुमर, यानी ग्रोह दर ग्रोह। नंबर 40 सूरह मोमिन, ईमान वाला। ठीक है। आगे नंबर 41 सूरह हामीम सजदा, इसको फुस्सिलत भी कहते हैं, सूरह फुस्सिलत भी, और हरूफ तहज्जी भी हैं। ठीक है। तो आगे है नंबर 42 सूरह शूरा, यानी मशवरा। नंबर 43 सूरह ज़ुख़रुफ़, यानी सोना। नंबर 44 सूरह दुखान, यानी धुआं। नंबर 45 सूरह जासिया, यानी घुटनों के बल गिरे हुए लोग। ठीक है। नंबर 46 सूरह अहक़ाफ़, एक मुकाम है। नंबर 47 सूरह मोहम्मद, हज़रत नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम मुबारक। नंबर 48 सूरह फ़तह, यानी कामयाबी। नंबर 49 सूरह हुजुरात, यानी हुजरे। नंबर 50 सूरह क़ौफ़, ये हरूफ तहज्जी और हरूफ मुक़त्तआत से है। नंबर 51 सूरह ज़ारिया, यानी गर्द उड़ाने वाली हवाएं।
نمبر 52 سورہ طور، یہ ایک پہاڑ کا نام ہے جسے کوہ طور کہتے ہیں۔ نمبر 53 سورہ نجم، ایک ستارہ۔ نمبر 54 سورہ قمر یعنی چاند، ٹھیک ہے۔ آگے ہے نمبر 55 سورہ رحمان، بہت زیادہ رحم کرنے والا۔ نمبر 56 سورہ واقعہ، یعنی قیامت کا واقعہ، یعنی اس کے اندر قیامت کے بارے میں ذکر ہے۔ نمبر 57 سورہ حدید مطلب لوہا۔ نمبر 58 سورہ مجادلہ یعنی بحث تکرار یا کوئی بات چیت۔ نمبر 59 سورہ حشر مطلب کہ جمع ہونا۔ نمبر 60 سورہ ممتحنہ امتحان لینے والی۔ نمبر 61 سورہ صف یعنی صف بستہ۔ نمبر 62 سورہ جمعہ یعنی جمعے کا دن، جمعے کے یعنی دنوں کا جو نام ہے نا، اس یعنی جمعۃ المبارک کے نام پر سورت کا نام ہے۔ نمبر 63 سورہ منافقون، منافق لوگ۔ نمبر 64 سورہ تغابن یعنی خسارہ یا ہار جیت کا دن، ٹھیک ہے۔ تو نمبر 65 سورہ طلاق یعنی طلاق دینا۔ نمبر 66 سورہ تحریم یعنی حرام کرنا۔ نمبر 67 سورہ ملک یعنی بادشاہی۔ نمبر 68 سورہ قلم یعنی قلم۔ تو نمبر 69 سورہ حاقہ، حقیقت یا قیامت یعنی قیامت کی حقیقت کے بارے میں اس صورت کے اندر جو ہے وہ ذکر کیا گیا ہے۔ نمبر 70 سورہ معارج یعنی بلندیاں۔ نمبر 71 سورہ نوح، یہ بھی حضرت نوح علیہ السلام یعنی نبی کا نام ہے۔ نمبر 72 سورہ جن یعنی جس میں جنات کا واقعہ یا جنات کی بات کی گئی ہے، جنات کا ذکر ہے، تو اس لیے ان کے نام پر بھی سورہ جن ہے۔ نمبر 73 سورہ مزمل، چادر اوڑھنے والے۔ نمبر 74 سورہ مدثر، چادر اوڑھنے والے، اس کا بھی مطلب چادر ہے، اس کا بھی مطلب۔ نمبر 75 سورہ قیامہ، قیامہ قیامہ مطلب قیامتی، ٹھیک ہے۔ تو نمبر 76 سورہ دہر یعنی انسان بھی کہہ سکتے ہیں اس سورت کو، اس سورت کے بھی یعنی دو نام ہے، سورہ دہر بھی کہتے ہیں، سورہ انسان بھی کہتے ہیں۔ دہر کا مطلب ہوتا ہے زمانہ اور انسان کا مطلب ہے انسان، ٹھیک ہے۔ نمبر 77 تو یہاں پہ ہے سورہ مرسلات، اس کا مطلب ہے ہوائیں۔ نمبر 78 سورہ نبا یعنی اہم خبر، ٹھیک ہے۔ نمبر 79 یہ ہے سورہ نازیات، مطلب کہ کھینچنے والی۔ نمبر 80 سورہ عبس مطلب تیوری چڑھانا۔ نمبر 81 سورہ تکویر یعنی لپیٹ لینا۔ نمبر 82 سورہ انفطار، دراڑ پڑنا۔ نمبر 83 سورہ مطففین یعنی ناپ تول کرنے والوں کا اس میں ذکر ہے۔ تو نمبر 84 سورہ انشقاق یعنی شق ہونا۔ نمبر 85 سورہ بروج یعنی آسمانی برج۔ نمبر 86 سورہ طارق، چمکتا ہوا تارا۔ نمبر 87 سورہ اعلی یعنی بلند۔ نمبر 88 سورہ غاشیہ، چھا جانے والی آفت۔ نمبر 99 یہ ہے سورہ فجر، یعنی فجر نمازوں کے نام جو ہے نا، فجر ظہر اثر، تو یہ فجر کے نام پر ہے۔ نمبر 90 یہ ہے سورہ بلد، بلد مطلب شہر۔ نمبر 91 یہ ہے سورہ شمس، شمس مطلب سورج، ٹھیک ہے۔ دیکھیے اب سورج، چاند، ستارے، سورہ قمر بھی ہے، بلد اور شمس بھی ہے، اور سورہ نجم بھی ہے، ٹھیک ہے۔ آگے کیا ہے؟ نمبر 92 سورہ لیل یعنی رات۔ نمبر 93 سورہ ضحیٰ یعنی دن کا اجالا، دن کی روشنی۔ نمبر 94 سورہ الم نشرح یعنی سکون قلب یا سینے کا کھولنا۔ نمبر 95 سورہ تین مطلب انجیر۔ نمبر 96 سورہ علق یعنی جمع ہوا خون۔ نمبر 97 سورہ قدر، تقدیر یا فضیلت۔ نمبر 98 سورہ بیچینہ یعنی واضح دلیل۔ نمبر 99 سورہ زلزال یعنی زلزلہ، یعنی جو قیامت کا زلزلہ ہے۔ نمبر 100 سورہ عادیات، دوڑتے ہوئے گھوڑوں کا اس میں ذکر ہے۔ نمبر 101 سورہ قاریہ، کھڑکھڑاہٹ والی، یعنی یہ قیامت کی تباہیاں اور ہولناکیاں ہیں، استغفر اللہ۔ تو نمبر 102
سورہ تکاثر یعنی کثرت کی خواہش، کسی چیز کا بھی زیادہ ہونا، مانگنا یا طلب کرنا یا اس کی خواہش ہونا۔ نمبر 103 سورہ عصر زمانہ۔ نمبر 104 سورہ ہمزہ یعنی عیب جوئی۔ نمبر 105 سورہ فیل ہاتھی والے۔ نمبر 106 سورہ قریش یعنی قریش قبیلہ۔ نمبر 107 سورہ معون ضرورت کی چیزیں۔ سورہ کوثر یعنی حوض کوثر کے بارے میں ہے یہ۔ تو آگے ہے سورہ 109 نمبر سورہ کافرون یعنی کافر۔ نمبر 110 سورہ نصر یعنی مدد۔ نمبر 111 سورہ لہب آگ کے شعلے، یہ ابو لہب حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے جو چچا تھے نا ابو لہب، یہ ان کے لیے تھی۔ تو 112 سورہ اخلاص جس میں اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کا ذکر ہے، اللہ کے اکیلے ہونے کا ذکر ہے۔ تو 113 سورہ فلق یعنی صبح۔ نمبر 114 سورہ ناس، اس کا مطلب ہے لوگ۔ تو یہ تھا جو ہم نے آپ کے ساتھ شیئر کیا، اور اب اس کے بعد اب آپ کی ذمہ داری ہے اس کو اپنے پیاروں کے ساتھ، اور بھی جتنے بھی سوشل میڈیاز آپ کے پاس ہیں ان کے اوپر اس کو شیئر کریں۔ یہ نیکی کے کام ہے، ان کو پھیلایا کریں، ان میں ہمارا ساتھ دیں۔ ہم مل جل کے نیکی کو آگے بڑھانے کی کوشش کرتے ہیں، آپ بھی ہمارا ساتھ دیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو قبول و منظور فرمائے، اور ہمارے چینل کو ضرور لائک کیا کریں، سبسکرائب کیا کریں، اور اگر آپ ایک بار ہمارے چینل پہ آ جائیں تو ہم سے یعنی آپ دور نہ ہوا کریں، ہٹا نہ کریں، اس کو ضرور سنا کریں۔ ہم آپ کے ساتھ شیئر کرنے کے لیے اور اپنے لیے اپنے وقت کو قیمتی بنانا چاہتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کے وقت کو قیمتی بنائے، اس وقت کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔